الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان. الله رب العالمين، الحمد للہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا بے انتہا احسان ہے، کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں اتنی عزت بخشی، دنیا میں یہ اعزاز بخشا کہ میری بچی کو بہت کم عمر میں اللہ نے حافظ قرآن بنا دیا. تو بس اللہ سے یہی دعا ہے کہ دنیا میں جب اللہ تعالیٰ نے اتنی عزت دی تو آخرت میں بھی اللہ ایسے ہی بغیر حساب کتاب کے بہت خوشیوں سے اللہ تعالیٰ جنت میں ہمیں داخل کر دے، ایسے ہی عزت کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہمیں آخرت کے منزلے کی طے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اسلامی ماؤں کو آپ جی الحمد للہ میں بھی حافظ قرآن ہوں. اسلامی ماؤں کو میں یہی بولنا چاہوں گی کہ ماں کی گود بچوں کی پہلی درسگاہ ہوتی ہے، تو جتنا ہم اپنے بچوں کو سکھا سکتے ہیں دنیا والے کوئی بھی نہیں سکھا سکتے دوسرا. تو ماں کا جو کانسیپٹ ہوگا بچوں کی تربیت میں وہی ان کو زندگی بھر کام آنے والا ہے. اسی لیے بولا جاتا ہے کہ ایک مرد کی تعلیم ایک فرد کی تعلیم ہے اور ایک عورت کی تعلیم ایک خاندان کی تعلیم ہوتی ہے. یہ تو خاص خصوصاً اللہ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنا ہمیں تحفہ دیا دنیا میں، لیکن خاص ساتھ ساتھ بچے کو پڑھنے کا شوق بھی ایسے ہی تھا. 3 سال کی عمر سے ہی جب اس نے بات کرنا شروع کیا آلریڈی وہ یاسین پڑھنے لگی تھی. جیسے ہم گھر میں ہمارے خاندان کے بچوں کو یاسین یاد دلا رہے تھے تو بچے کو خود سے یاد ہو گیا سنتے سنتے، سورہ ملک بھی یاد ہو گیا تھا. تو ہم نے 3.5 سال میں ہی ان کو قرآن شروع کرا دیا ناظرہ ماشاء اللہ. اور ایک خصوصی کرم ان کے ساتھ یہ رہا کہ جب بھی یہ اسے چھوٹے بچوں کو بولا جاتا ہے نا کہ وہ طہارت نہیں ہوتی، بچے وضو نہیں کرتے، لیکن جب سے ان کو ہوش آیا یہ بغیر طہارت کے نہیں آتی تھی الحمدللہ. اور قرآن پڑھنے میں بہت دل تھا، نیند نہیں آ رہی ہے، مما قرآن پڑھنا ہے، مجھے تھوڑا پڑھا دیجئے. میں کاموں میں بھی ہوتی تو آ کے میرے ساتھ بیٹھ جاتی تھی کہ مجھے تھوڑا پڑھا دیجئے، مجھے پڑھنا چاہ رہا ہے، دل کر رہا ہے. ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ نظر بد سے بچائے. اور الحمد للہ اس بچی کا اللہ کے فضل و کرم کے بعد میں ہماری بیٹی سیدہ سحریش مبین کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمارا بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے. کیونکہ نارملی ہم اور آپ دیکھتے ہیں کہ یہ عمر میں بچے نارملی سپورٹ نہیں کرتے، رائٹ؟ ہم کتنا بھی اچھا سمجھا یہ لوگ سپورٹ نہیں کرتے، لیکن الحمد للہ یہ بچی 10 سے 12 گھنٹے پورے دن بھر میں دیتی تھی. الحمد للہ سبحان اللہ، یہ اللہ کا بے انتہا کرم ہے، ایک کرشمہ ہے سمجھیے ہم سب کے لیے. الحمد للہ برکاتہ. میرا نام سید افضل، میں اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کروں بہت کم ہے. وہ اللہ کا غیبی مدد سے جو مجزمہ پیش ہوا ہے وہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. بچے 5 سال 7 مہینے میں حفظ قرآن کیے ہیں، اور کس مدرسے میں؟ جامع مومنات میں کیے ہیں، اس میں والدین کا بھی زیادہ خاص اس ہاتھ ہے. رات دن ماں باپ کی بہت محنت ہے اس کے اندر، صبح تہجد کی نماز تک بچی تعلیم حاصل کر دی. جتنا یار جو کورس بتایا گیا تھا، جتنا ٹارگیٹ دیا گیا تھا، وہ ٹارگیٹ ختم کرنے تک بچی کو سونے نہیں دیتے. بہت محنت کی، بچی بھی بہت محنت کی، ماں باپ بھی بہت محنت. دادا میں بہت خوشی محسوس کروں گا، اللہ کا لاکھ احسان ہے آپ لوگوں کی دعاؤں سے. اللہ کے شکر ادا کرتے ہوئے بہت خوش ہوں میں.